बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मैं आपकी खिदमत में तकरीबन एक माह के बाद हाज़िर हुआ हूँ। कुछ मसरूफ़ियत की वजह से आपके लिए कोई भी वीडियो नहीं ला सका। आज मैं दोस्तों की फरमाइश पर बहुत ज़्यादा मुझे व्हाट्सएप नंबर पर कहा गया कि हकीम साहब जोड़ों के दर्द के लिए कोई ऐसा नुस्खा तजवीज़ कर दें जिससे जोड़ों की दर्द जो है, क्योंकि सर्दियों की मौसम की आमद है, ख़ास करके जो मरीज़ जोड़ों की तकलीफ़ में मुब्तला होते हैं उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। तो मेरे भाइयों, आज दोस्तों की फरमाइश पर मैं आपको ऐसा नुस्खा लेकर आपके लिए हाज़िर हुआ हूँ जो आपको यकीनन पसंद आएगा। और जो भी दोस्त, जो मेरी बहन, जो मेरी माँ, जो मेरी बुज़ुर्ग या भाई या जो दोस्त है या कोई बुज़ुर्ग है, उसको ये प्रॉब्लम है, चाहे उसको मोरों के तमाम अमराज हैं, मोरों की दर्द है, जोड़ों की दर्द है, वजाअल मुफासिल की मर्ज़ है, जोड़ों के अंदर सोजन है, या फिर उनको पट्ठों का दर्द है, या फिर पट्ठों के अंदर खंचाव सा महसूस होता है, या फिर अकड़ाव सा महसूस होता है। इसके अलावा गठिया का जितना भी मर्द है, हड्डियों का दर्द है, जिस्म के अंदर किसी भी किस्म का दर्द है, उसके लिए मुअस्सर और ज़बरदस्त इलाज आपके लिए लेकर हाजिर हुआ। नकरस का इलाज इसी वीडियो के अंदर आपको मिलेगा। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अगर आप चाहते हैं कि आपको ऐसा नुस्खाजात, ऐसे अद्वियात आपको मिलती रहें, तो फिर देखते रहिएगा चैनल हकीम सुंदरवी को। तो मेरे भाइयों और बहनों, अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी, ये आपकी तरफ से मोहब्बत और प्यार होगा अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब किया। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक ठोक कर ज़रूर जाइएगा, ताकि हमें भी हौसला हो कि कितने दोस्तों ने हमारी वीडियो को देखा है और कितने लोगों ने, कितने दोस्तों ने लाइक ठोका है। तो मेरे भाइयों, आपने करना क्या है, आपने पंसारी की दुकान पे जाना है और आपने लंबी मिर्चें होती हैं, पंसारी की दुकान से मिल जाती हैं, इनका नाम है फुल दरास। आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होंगी। तो ये आपने 5 तोले ले लेनी है, फुल दराज। दूसरे नंबर पर आपने लेनी है सुरंजाए शेरी, ये भी नोट कर लें, सुरंजाए शेरी, ये भी आपने 5 तोले लेनी है। तीसरे नंबर पर आपने जायफल का मगज़ लेना है, ये भी नोट कर लें, 5 तोले। इसके अंदर अगर आप शामिल कर लें कुचलाए मुदब्बर, आपने किसी हकीम साहब से मुदब्बर किया हुआ लेना है, आपने पंसारी की दुकान से कतान नहीं लेना। ये बात ज़हन में रख लें, क्योंकि वो आपको कच्चा दे देगा तो फिर कुचला तो सहर है। तो ये कितना लेना है, सिर्फ़ और सिर्फ 1 ग्राम। तो ये भी आपने उसको खिलाना है जिसकी उम्र 40 साल से ज़्यादा हो। तो एक चीज़ का इसके अंदर और इजाफ़ा करना है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो मेरे भाइयों, इन 3 अज्जा जो हैं, इसको आपने साफ़ कर लेना है। ये पंसारी की दुकान से आपने 5 तो ले लेने हैं, फुल दराज, सुरंजा शेरी और जायफल का मगज़। इनको आपने बारीक पाउडर करना है। ये बात ज़हन में रखें, अगर आपका बारीक पाउडर ना हुआ
آپ نے انگلیوں کے ساتھ اس کو دیکھنا ہے. اگر اس کے اندر رڑک ہوئی تو آپ کو پورا فائدہ نہیں ہے. تو اس کے اندر آپ نے ایک ماشا 1 گرام کہہ لیں، ایک ماشا جو ہے کچلا ہے مدبر کیا ہوا، وہ بھی اس کے اندر ڈال کر کھرل کرنا ہے. کھرل کرنے کے بعد اس کے اندر جو آخر پہ 5 تولے وہ جو چیز ڈالنی ہے وہ بھی نوٹ کر، اسگن ناگوری. اس کو بھی آپ نے اس کو ایسے استعمال کرنا ہے، ایسے ڈالنا ہے. اس کو پنساری کی دکان سے لے لیں، یا پھر آپ کے پاس کوئی تازہ ہے تو وہ لے سکتے ہیں. آپ خود بھی اکھاڑ سکتے ہیں پودا. تو اس کا اوپر والا چھلکا جو ہے چھری کے ساتھ آپ نے اتار دینا ہے. اتارنے کے بعد پھر آپ نے اس کو کوٹنا ہے، پیسنا ہے، مثل میدا کر کے اس نسخے کے اندر ڈال دینا ہے. اب یہ آپ کا نسخہ جو ہے 1 پاؤ کے قریب ہو گیا ہے. اس کے اندر 1 گرام آپ نے کچلا مدبر ڈالا ہوا ہے. اب اس کے اندر ایک چیز اور ڈالنی ہے. جب آپ نے اس کو باریک پاؤڈر کر لینا ہے تو اس کے اندر آپ نے کنوار گندل کا ایلویرا جس کو کہتے ہیں، اس کا گودا نکالنا ہے 1 پاؤ. اس کو آپ نے اس پاؤڈر کے اندر ڈال کر اچھی طرح مکس کر دینا ہے. مکس کرنے کے بعد آپ نے اس کو کسی برتن میں ڈال کر روزانہ آپ نے اس کو ہلاتے بھی رہنا ہے. آپ کہیں کسی جگہ پر دھوپ میں رکھنا چاہتے ہیں تو رکھ لیں، نہیں تو سائے میں رکھ لیں. کچھ دوست جو ہیں، ہم نے کئی طریقوں سے اس کو تیار کیا ہے. آپ اس کو کھرل کھرل کریں، روزانہ آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ کھرل کریں. کنڈے ڈنڈے میں ڈال کر جو کھرل ہوتا ہے پتھر کا، یا پھر جو چینی کھرل ملتا ہے وہ آپ لے لیں، اس کے اندر آپ کھرل کر سکتے ہیں. یا پھر آپ اس کو ایسے بھی خشک کر سکتے ہیں دھوپ میں، یا 3-4 دن آپ اس کو دھوپ میں اگائیں گے تو یہ خشک ہو جائے گا. اس کے بعد آپ نے اس کو ایسے اتنا کھرل کرنا ہے یہ باریک پاؤڈر ہو جائے. تو میرے بھائیوں، جب یہ پاؤڈر ہو جائے تو پھر آپ نے اس کے 00 کیپسول بن لینے ہیں. چاہے آپ کو گینٹھیا کی درد ہے، موروں کی درد ہے، نقرس کی درد ہے، وجع المفاصل کا مرض ہے، جوڑوں کی جتنی بھی تکلیف ہے، آپ کو ذلاتی پرابلم ہے، یا پھر آپ کو پٹھوں کا درد ہے، یا آپ کے پٹھوں کے اندر کھنچاؤ پڑا ہوا ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا، آپ بیٹھے ہوئے ہیں یا لیٹے ہوئے ہیں، آپ کی ٹانگ کے اندر پنڈلی میں ایک کھنچاؤ سا پڑ جاتا ہے جس کو آپ کڑل کہتے ہیں. اگر آپ کو یہ بھی پرابلم بنتا ہے تو پھر آپ نے یہ نسخہ ضرور بنانا ہے. اگر آپ خود بنا سکتے ہیں تو خود بنائیں. اگر آپ پارسل منگوانا چاہتے ہیں تو آپ کو ہمارا یہ موبائل نمبر اسکرین پر نظر آ رہا ہوگا. آپ کو اس نمبر پر واٹس ایپ نمبر پر میسج کریں، آپ کو کچھ ہی دیر بعد اس کا جواب ملے گا. تو میرے بھائیوں، آپ اپنا مکمل ایڈریس دیں، ہم آپ کو یہ نسخہ تیار شدہ دیں گے. تو میرے بھائیوں، یہ بہت ہی مجرب ترین گینٹھیے کی درد کا زبردست نسخہ ہے. اس کو بنائیں، آزمائیں اور استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں. تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی تھی. میں امید رکھتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، کیونکہ گینٹھیے کی درد کا نسخہ کوئی بھی نہیں بتاتا. اگر کوئی بتاتا ہے تو وہ ایسے جھوٹ موٹ کر کے بتا دیتا ہے. تو میرے بھائیوں، آج میں نے آپ کے سامنے اپنے سینے کا راز آپ کے سامنے رکھا ہے. تو میرے بھائیوں، اس کو بنائیں، یا پھر آپ اپنے قریبی کسی بھی مستند حکیم صاحب سے مطلوبہ اشیاء لے کر، یہ بات ذہن میں رکھیے گا، کچرا مدبر استعمال کرنا ہے جو مکمل تیار شدہ ہوگا. اپنے قریبی کسی بھی مستند حکیم صاحب سے رابطہ کر کے تسلی کر کے آپ نے لینا ہے. یہ نہ ہو آپ کچا یا پنساری سے لے کر استعمال کریں گے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. تو میرے بھائیوں، آج کی ویڈیو بس اتنی تھی. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. جو دوست بے اولاد ہیں یا جن کے ہاں اولاد نہیں ہے، ان سے میری گزارش ہے اپنی مکمل رپورٹوں کے ساتھ ہمارے دواخانہ پر تشریف لائیں.
اور اپنا مکمل ٹریٹمنٹ کے بعد اپنا مکمل علاج کروائیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو اولاد جیسی نعمت سے ضرور نوازے گا۔ اللہ حافظ، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔